بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے اس پروگرام حق کی پکار میں آپ کا استقبال کرتا ہوں ناظرین کرام پچھلی نشست میں ہمارے اس موضوع سے متعلق کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے حق میں غائبانہ دعا کرنا اس کی پیٹھ پیچھے دعا کرنا بہت ساری اہم باتیں آپ کے سامنے ذکر کی گئی ہیں آج کی اس نشست میں انشاءاللہ ایک اور چیز جو اسی سے متعلق ہے ایک اور بات جو اسی سے متعلق ہے وہ زیر بحث رہے گی انشاءاللہ وہ یہ ہے کہ ہماری روزانہ کی جو زندگی ہے جس میں ہم ایک مسلمان ہونے کے حیثیت سے دوسرے مسلمان کو دعا دیتے رہتے ہیں اس طرح کی چیزوں کو ذرا سے شعور کے ساتھ ادا کرنے کی ضرورت ہے ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے حق میں غائبانہ دعا کرنا پیٹھ پیچھے دعا کرنا یہ بہت ہی اہم چیز ہے اس کا خلاصہ بھی ہماری جو نمازیں ہیں اس میں بھی ایسی دعائیں سکھائی گئی ہیں جو دعائیں کی سارے مسلمانوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہیں مثال کے طور پر آپ اس حدیث پہ غور کیجئے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں لے کر آئے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نماز پڑھا رہے تھے ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر کے نماز پڑھ رہے تھے آپ علیہ السلام جب تشہد میں بیٹھتے تو ہم کہتے کہ السلام علی جبرائیل السلام علی میکائیل السلام علی فلان والسلام علی فلان ہم کہتے کہ جبرائیل پہ سلامتی ہو میکائیل پہ سلامتی ہو اللہ کے فلاں بندے پہ سلامتی فلاں بندے پہ سلامتی اپنے کسی عزیز کا کسی رشتہ دار کا اقارب میں سے کسی کا دوست و احباب میں سے اپنے گھر والوں سے متعلق کسی کا بھی نام لیتے ہوئے کہتے کہ فلاں پر اللہ کی سلامتی فلاں پر اللہ کی سلامتی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دیکھو اللہ رب العالمین پر سلامتی کیا بھیجو گے جبکہ اللہ هو السلام اللہ ہی تو السلام ہے اس پہ کیا سلامتی بھیجو گے پھر اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک طریقہ بتلایا ایک دعا سکھلائی کہ کیسے دعا کرنا چاہیے کیا پڑھنا چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی کہ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایها النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین کہا کہ التحیات للہ تحیت کہتے ہیں بزرگی کو فضیلت کو اہل عرب کسی بھی بڑے شخص کے لیے کہتے تھے کہ تحیت لفلان کہ بزرگی تو فلاں آدمی کے لیے فلاں آدمی کے لیے زندگی فلاں آدمی کے لیے حیات کہ وہ زندہ رہے وہ بابرکت رہے وہ عظمت کے ساتھ رہیم وہ حشاش و بشاش رہیم وہ خوش و خرم رہیم تحیت ان کی جمع آتی ہے تحیات علامہ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ التحیات یعنی ہر طرح کی بزرگی ہر طرح کی فضیلت حقیقی معنوں میں زندگی تو رب العالمین کے لیے التحیات للہ والصلوات ہماری جو ساری نمازیں ہیں فرائض نوافل اور نوافل میں بھی مختلف قسمیں ہیں یہ ساری نمازیں رب العالمین کے لیے والصلوات للہ والطیبات ہر طرح کا پاکیزہ کلمہ ہر طرح کی کلمات ہر طرح کی اچھی بات سب رب العالمین کے حق میں رب العالمین کے لیے السلام علیک ایھا النبی اے اللہ کے نبی آپ پر اللہ کی سلامتی ہو اللہ کی رحمت ہو اس کی برکتیں ہوں پھر اس کے بعد وہ دعا ہے جو ہمارے موضوع سے متعلق ہیں آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ سکھایا کہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین کہ ہم پر اور اللہ کے سارے صالح بندوں پر اللہ کی سلامتی ہو ہم پر اللہ کی سلامتی ہو اللہ رب العالمین کی سلامتی ہم پر ہو اور اللہ کے سارے صالح بندوں پر ناظرین اکرام آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے تو یہاں تک فرمایا فَإِنَّكُمْ إِذَا قُلْتُمُوهَا أَصَابَتْ كُلَّ عَبْدٍ لِلَّهِ صَالِحٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ نماز میں کہتا ہے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اے اللہ سارے صالح بندے جتنے بھی صالح بندے ہیں سب پر سلامتی ہوں تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اس دعا کی وسعت میں زمین و آسمان میں موجود اللہ کے سارے صالح بندے آ جاتے ہیں انسان جن ملائکہ اللہ اکبر ناظرین اکرام ہماری دعا دیکھیں چھوٹی سی دعا کتنے ملائکہ ہیں رب العالمین کے کتنے انسان ہیں جو مسلمان ہیں کتنے جن ہیں جو مسلمان ہیں سب اہل ایمان اس چھوٹی سی دعا کی وسعت میں آ جا رہے ہیں اللہ اکبر کیا معمولی بات ہے یہ غائبانہ دعا دیکھیے سبحان اللہ کتنی اثر رکھتی ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فَإِنَّكُمْ اِذَا قُلْتُمُوهَا أَصَابَتْ كُلَّ عَبْدٍ لِلَّهِ صَالِحٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ زمین و آسمان میں موجود ہر صالح بندہ ملائکہ جن انسان اس کا کوئی شمار نہیں کر سکتا اس کا کوئی احسان نہیں ہو سکتا ہے
ہم سے پہلے والے، ہم سے بعد والے، موجود کہاں، کون، اللہ اکبر، کون اس کا احصا کر سکتا ہے، کون جا کر کے شمار کر سکتا ہے، کون دیکھ سکتا ہے کون کہاں پر موجود ہے؟ لیکن اللہ اکبر، دیکھیں غائبانہ دعا، ہمیں پتہ نہیں کون کہاں ہے، بس ہماری یہ نیت ہو، بس ہمارا یہ خیال ہو کہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، پھر تو وہ رب العالمین کا کام ہے، خالق کائنات کا کام ہے، وہ تو مدبر ارض و سما کا کام ہے، رب ذوالجلال کا کام ہے، حی قیوم کا کام ہے، وہ تو رب العالمین کا کام ہے کہ رب العالمین اس دعا کی وسعت میں سب کچھ شامل کر لیتا ہے۔ غائبانہ دعا کی یہ تاثیر ہے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم نماز پڑھنے کے بعد نماز کا جو اختتام ہوتا ہے، نماز کا اختتام تسلیم متعین سے ہوتا ہے، دو طرف سلام پھیرنے سے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا اختتام انہی الفاظ میں کیا کرتے تھے؟ اس طرح کے جو جملے ہیں، یہ کس طرف دعوت دیتے ہیں، کس بات کی طرف دعوت دیتے ہیں، یہ کیا پیغام دیتے ہیں؟ یہ حقیقت میں دعائیں ہمارے ایک مسلمان بھائی کے لیے، اس کے سامنے نہیں بلکہ اس کی غیابت میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ صحیح مسلم کی ایک حدیث آتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کو دیکھا کہ نماز میں جب پڑھتے تھے، بعضو والے سے کہتے کہ بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ارے بھائی کیا ہو گیا آپ لوگوں کو، جس طرح سے ایک بدکتا ہوا جو گھوڑا ہے اپنی دم کو اٹھاتا رہتا ہے، ویسے تم اپنے ہاتھ کو اٹھا رہے ہو؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس کی ضرورت نہیں ہے، یہ عمل لا یعنی عمل ہے، لغو کام ہے، نماز میں غیر ضروری کام ہے۔ ہاں آپ کو کرنا ہے، آپ اس انداز میں کیجئے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح سے سکھلایا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دائیں جانب پھرتے ہوئے آپ سلام کریں، بائیں جانب پھرتے ہوئے آپ سلام کریں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی تم پر جو میرے بازو میں ہیں، یعنی ان کو پتہ نہیں چل رہا ہے ہم نے سلام کیا ان کے لیے بس، اور وہ اس طرف پھرے ہوئے ہیں، ہم بائیں طرف پھرتے ہیں اور وہ اس طرف پھرے ہوئے ہیں، ان کی غیابت میں ہمیں دعا کر رہے ہیں، غائبانہ دعا کر رہے ہیں، لیکن شعور کی کتنی کمی ہے، دیکھیں آپ کتنا عظیم کام ہم کر رہے ہیں۔ وعند رأسه ملك مؤکل، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح مسلم میں لے کر آئے، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک ملک، ایک فرشتہ مقرر کر دیا جاتا ہے، ان کا کام یہی ہے کہ وہ کہیں کہ آمین، تمہاری دعا قبول کر لے رب العالمین، اللہم استجب، اے اللہ ان کی دعا کو قبول فرما۔ اور پھر یہ کہ جو ہے ولک بمثلین، تم کو بھی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، تم کو بھی اللہ تعالیٰ سلامتی عطا کرے، تم پر بھی اللہ کی رحمت ہو، تم پر بھی اللہ کی برکتیں ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث مبارکہ ملاحظہ فرمائیے، جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی سنن کی کتاب الادب میں لے کر آئے ہیں، اور باب قائم کیا ہے کہ باب کیف السلام۔ شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ، جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے انتقال کے بعد بصرہ چلے گئے تھے، کم و بیش 50 ہجری آپ کا سنِ وفات ہے، عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے تھے، مجلس میں تھے، ایک آدمی آیا اور آ کر کے کہا کہ السلام علیکم۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا، ان کے سلام کا جواب دیا اور کہا کہ عشرون، یعنی 10 نیکیاں۔ ایک اور آدمی آئے اور آ کر کے کہا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے سلام کا جواب دیا اور کہا کہ عشرون، یعنی 20 نیکیاں۔ ایک اور آدمی آئے، انہوں نے کہا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ 30، یعنی کہ السلام علیکم کہہ دیں، بات ہو گئی، سلام ہو گیا، لیکن نیکیاں صرف 10، اس لیے کہ ایک عمل پر کم از کم 10 اجر ملتے ہیں۔ السلام علیکم کہیں گے، بات تو پوری ہو گئی، لیکن دیکھیں اس کا عمل جتنا زیادہ ہوتا ہے، اجر بھی اتنا ہی بڑھتے جاتا ہے، اور ایک مومن کے لیے وہ جتنی دعائیں کرتا ہے، وہ اتنے ہی زیادہ اجر کا مستحق بنتے جاتے رہتا ہے۔ اگر ہم کہیں کہ السلام علیکم، گویا کہ صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی کی دعا کر رہے ہیں۔ اگر ہم کہیں کہ ورحمۃ اللہ، سلامتی کے ساتھ ساتھ رحمت کی بھی دعا کر رہے ہیں، سلامتی کے ساتھ، رحمت کے ساتھ، ہم اس کے لیے برکات کی بھی دعا کر رہے ہیں، گویا کہ ہم یہ دعا اس کے لیے کر رہے ہیں، ایک طرح کی ایک مومن کا دوسرے مومن کے لیے دعا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ عشرون 30، کہ 10 نیکیاں، 20 نیکیاں، 30 نیکیاں۔ سبحان اللہ، کتنا چھوٹا سا عمل، چھوٹا سا عمل، معمولی سی بات ہے، لیکن بس اس میں شعور کی ضرورت ہے، معلوم ہونا چاہیے کہ ہم ہمارے بھائی کے لیے کس چیز کی دعا کر رہے ہیں۔ اس جملے کو، اس کلمے کو ایک رواجی کلمہ نہیں بنانا چاہیے، بس ایک رسم و رواج پوری کر لی جا رہی ہے، بس کسی کا سامنا کیا جا رہا ہے اور بات شروع کرنے سے پہلے ایک جملے کا استعمال ہو جا رہا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔
شعور کے ساتھ، پوری گہرائی کے ساتھ، پوری سنجیدگی کے ساتھ، معنی کو جانتے ہوئے، معنی پہ غور کرتے ہوئے کہ میں میرے بھائی کے لیے سلامتی کی دعا کر رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اہل ایمان کے لیے دعا بڑی عجیب و غریب دعا، اس دعا نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلامتی کو، اللہ کی رحمت کو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی برکات کو، سب کو گھیرے ہوئے ہیں۔ ناظرین کرام، ایک مومن کا دوسرے مومن کے حق میں جو دعائیں کی جاتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تعلق سے بے شمار احادیث ہیں جو اس بات کی طرف دعوت دیتی ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثیں ہمیں بتلاتی ہیں غائبانہ دعا کریں، اس لیے کہ غائبانہ کی جانے والی دعائیں اپنے اندر بہت اثر رکھتی ہیں، مستجاب ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ کو اور اس کی جو تفصیلات ہیں وہ آپ کو بتلانے سے پہلے اور اس کی تفصیلات کو بتلانے سے پہلے یہاں ضرورت ہے ایک وقفے کی۔ وقفے کے بعد انشاءاللہ ہم اپنی بات کو جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، وقفے سے قبل آپ کو ایک حدیث مبارکہ سنانے کا وعدہ کیا گیا تھا۔ ہمارے روزانہ کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو کوئی نعمت عطا فرماتا ہے اور اس میں زیادتی بھی عطا کرتا ہے اور کسی کو کم، یہ رب العالمین کا فیصلہ ہے۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له۔ اللہ رب العالمین نے یہ آیت کریمہ میں اور اس موضوع کی، اس مفہوم کی بہت ساری آیتوں میں یہ بات بیان فرمائی۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں اور اس آیت کریمہ میں جو معنی مفہوم ہیں اور بھی بہت ساری آیتوں میں یہ بات کہی گئی ہے کہ اللہ تعالی جس کو چاہتا ہے جو نعمتیں بڑی مقدار میں عطا کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے ایک مقدار میں عطا کرتا ہے۔ اگر ہم کسی کو کسی نعمت میں دیکھتے ہیں تو ہم اس کے لیے برکت کی دعا کرنا چاہیے، اس کے لیے بڑھوتری کی دعا کرنا چاہیے، اس کے لیے ناگبو چڑھانا، اس کے لیے دل میں حقد پیدا کرنا، حسد کرنا، تنگ دلی کا ثبوت دینا، یہ ایک مومن کو زیب نہیں دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ، اسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی سنن کی کتاب الصلاۃ میں اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اپنی سنن کی کتاب الدعاء میں اس حدیث کو لے کر کے آئے ہیں اور شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک صحابی عامر ابن ربیعہ رضی اللہ عنہ، ایک صحابی رسول، ان کا گزر ہوا ایک اور صحابی رسول پر، سہل رضی اللہ عنہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے سہل رضی اللہ عنہ، وہ غسل کر رہے تھے اور یہ جو دوسرے صحابی تھے عامر ابن ربیعہ رضی اللہ عنہ، ان کا گزر وہاں سے ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جو صحابی ہیں، جو عامر ابن ربیعہ رضی اللہ عنہ ہیں، انہوں نے سہل رضی اللہ عنہ کو غسل کرتے ہوئے دیکھا اور کہا لم اراک الیوم، ارے میں نے ان کو جب بھی دیکھا ہے آج کی جو خوبصورتی ہے، آج کا جو انداز ہے، آج کا جو ان کا معاملہ ہے، میں تو ایسا معاملہ کبھی دیکھا نہیں، ایسی خوبصورتی کبھی دیکھی نہیں میں نے، ایسا حسن میں نے کبھی دیکھا نہیں ہے۔ لم اراک الیوم، بس ان کا یہ کہنا کیا تھا، وہ وہیں پر گر پڑے، وہیں پر گر پڑے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ آئے، فقیل لہ، اور آپ سے کہا گیا کہ ادرک سہلا سریعا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، یہ جو سہل ہے رضی اللہ عنہ، وہ گر گئے ہیں، وہ پچھاڑے گئے ہیں، وہ بے ہوشی کی حالت میں ہیں، بے ہوش ہو چکے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا ایسی بات ہے، من تتہمون نبی، تم کس پر الزام لگاتے ہو، یعنی کس کا معاملہ ہے، کس نے ایسا کیا ہے، یعنی کسی نے ان پہ نظر لگائی ہوگی۔ یہ جو انسان کسی چیز کو گھور کے دیکھتا ہے یا کسی چیز کو عجیب انداز میں دیکھتا ہے یا ایک طرح کا وہ حاسدانہ انداز میں کب دیکھتا ہے، تو ایک چیز حق ہے، وہ عین، نظر لگنا ایک حق ہے، اور نظر لگنا ایک حق ہے، اور نظر لگنے کے لیے صرف دشمن کی ہی نظر لگے ایسا نہیں ہے، ایک الگ موضوع ہے، اس کی تفصیلات کبھی آئیں گے آپ کے سامنے انشاءاللہ۔ مثال کے طور پر ماں باپ کی بچے کو نظر لگ جاتی ہے، بچوں کی نظر ماں باپ کو لگ جاتی ہے، عموماً بچوں کو جلدی سے نظر لگتی ہے، ایک دوست دوسرے دوست کو نظر لگا دیتا ہے، نظر لگانے کے لیے صرف دشمن کی ہی نظر لگنا، ارے فلاں نے نظر لگا دیا، فلاں نے دیکھا تھا اس لیے نظر لگ گئی، صرف یہی سوچنا کہ ایک دشمن ہی نے نظر لگائی ہوگی، ایسا کوئی ضروری نہیں، سگے، اس کے اپنے قریبی، اس کے ماں باپ، اس کا بھائی، اس کا دوست، اس کی بہن، اس کی اپنی نظر بھی لگ سکتی ہے، دشمن کی نظر لگنا کوئی ضروری نہیں۔ اور نظر لگانے والا اس کا دشمن ہی ہو، اس کے بارے میں برا خیال ہی کرتا ہو، اس کی نعمت کو ختم کرنے کی ہی کوشش کرتا ہو، ایسا کوئی ضروری نہیں۔ عامر ابن ربیعہ رضی اللہ عنہ ایک صحابی رسول، انہوں نے تو تعریف کی، دشمنی کا اظہار نہیں کیا انہوں نے، انہوں نے سامنے والے کو ختم کرنے کی بات نہیں کی، بلکہ کہا کہ لم اراک الیوم، آج کا جو معاملہ ہے، آج کا جو معاملہ ہے، آج کا جو حسن ہے، ایسا تو کبھی دیکھا نہیں گیا۔ یہ ان کی جو نظر تھی، وہ نظر ان کو لگی اور وہ صحابی رسول سہل رضی اللہ عنہ وہیں پر گر پڑے۔
آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بھائی ایسے معاملہ کس نے کیا, کس نے نظر لگائی ان کو؟ من تتہمون بھی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا گیا کہ اللہ کے رسول, یہ عامر ابن ربیعہ ہیں رضی اللہ عنہ, عامر صحابی کا نام, عامر ابن ربیعہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول یہ تو ان کا معاملہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی ما یقتل احدکم اخاہ, یہ کیا بات ہے کہ تم میں سے ایک آدمی اپنے بھائی کو مار دیتا ہے, اپنے بھائی کو قتل کر دیتا ہے, یا قتل سے مراد اس کی جان لینا مراد نہیں, یعنی اس کو یہ جو ضرر پہنچا ہے, اسے یہ جو نقصان پہنچا ہے, اس پر جو آفت آئی ہے, تم میں کا ایک بھائی اپنے بھائی کو آفت پہنچاتا ہے. یعنی کہ مطلب کیا تھا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تم میں سے اپنے کسی بھائی کی کوئی خوبی نظر آ جائے, کوئی چیز دل کو لبھا دے, کوئی چیز بھا جائے, تمہیں اچھی لگ جائے, تمہیں کوئی چیز پسند آ جائے, اس کا بولنا, اس کا رہنا سہنا, اس کے کپڑے پہننا, اس کا چلنا, اس کی کوئی نعمت, اس کے پاس کوئی چیز آ جائے, اس کا کوئی بھی معاملہ تمہیں اچھا لگ جائے, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ فَلْيَدْعُ لَهُ بِالْبَرَكَةِ, اس کے لیے برکت کی دعا کریں. مثال کے طور پر کوئی اچھا بولتا ہے, آپ اللہ کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مزید برکت عطا کریں. کوئی جلدی سمجھ لیتا ہے, سمجھ کے اعتبار سے وہ قوی ہے اور فہم اس کا اچھا ہے, آپ اس کے لیے دعا کیجیے. کوئی پہننے اوڑھنے میں اچھا ہے, آپ اس کے لیے دعا کیجیے. کوئی ناک آنکھ اچھا ہے, اس کے لیے آپ برکت کی دعا کیجیے. کسی کو اللہ نے خوب دولت سے نوازا ہے, اللہ کے لیے اس کے لیے برکت کی دعا کیجیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو جو نعمت عطا فرمائی ہے, اس نعمت کو دیکھ کر کے واہ کیا نعمت ہے, کیا عجیب چیز اس کو ملی ہے, یہ کیسا رہتا ہے, یہ کیا کھاتا ہے, اس کے پاس کیسی گاڑی ہے, اس کے پاس کیسا گھر ہے, یہ الفاظ, اس طرح کے کلمات عموماً نظر لگا دیتی ہیں, عموماً نقصان پہنچاتی ہیں, اور ایک طرح سے رب العالمین کا جو فیصلہ ہے اس پر ایک طرح کی شکایت مانی جائے گی. بلکہ ایک مومن کو تو یہ کردار نبھانا چاہیے, جس کسی کے پاس کوئی نعمت ہو کہنا چاہیے کہ بارک اللہ فیک, بارک اللہ فی, بارک اللہ فی, یہ غائبانہ دعا ہونی چاہیے کہ رب العالمین اسے جو چیز عطا فرمائیے مزید برکت عطا کرے. غائبانہ دعا, ہم کو کوئی ہمارے سامنے سے گزرا, ہمیں پسند آ گیا, ہم کہیں کہ بارک اللہ فی, ہم نے کسی سے کوئی نعمت دیکھی, ہم کہیں بارک اللہ فی, سامنے ہمارے سامنے کوئی آدمی آ گیا بہترین لباس میں, ہم کہیں گے بارک اللہ فیک. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو نعمت جس کو ملی ہے ہم اس کے لیے برکت کی دعا کریں, یہ مومنانہ کردار ہے, یہ مومنانہ سوچ ہے, یہ مومنانہ عمل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کا یہ عمل ذاتی طور پر چھوٹا سا عمل تھا لیکن کسی کو نقصان پہنچا دیا, ایک طرف یہ, اور دوسری طرف آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے وقت میں کیا کہنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے, آپ نے وہ بھی تعلیم دی. کیا خلل تھا, اس خلل کو آپ نے دور کیا. صرف یہ نہیں کہا کہ اس میں یہ نقص ہے, بلکہ اس نقص کی بھرپائی کے لیے کیا کرنا چاہیے, ایسے وقت میں کیا کرنا چاہیے, کیا کہنا چاہیے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی بھی رہنمائی فرما دی. کہا کہ بارک اللہ فیک, یہ دعا ہم کر دیں کہ اللہ آپ کے لیے برکت عطا فرمائیں, اللہ آپ کی زندگی میں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو جو نعمتیں عطا کی ہیں, جو بھی نعمت ہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس میں برکت عطا فرمائیں. ناظرین کرام, یہ ہماری روزانہ کی زندگی ہے, لیکن اس میں ذرا سے شعور کی ضرورت ہے, ذرا سی سنجیدگی کی ضرورت ہے, بس ہم اپنے ایک مسلمان بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کرنے کے عادی بنیں. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہم نے ہمارے بھائی کو یاد رکھا ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہم اس کی دعا کرنے میں مخلص ہیں, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہم نے واقعی اس کے لے کر کے دعا کی, اور یہ اس بات کی بھی دلیل ہے کہ ہمارے اندر اخلاص ہے, ہم نے دکھانے کے لیے سامنے اس کی دعا نہیں کی, اس کی پیٹھ پیچھے رہنے کو ہم نے غنیمت جانا اور اب ہم نے دعا کی, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے ہاں مخلص ہیں. ناظرین کرام, پیٹھ پیچھے کی جانے والی دعائیں بہت سارے لوگوں کے لیے ہو سکتی ہیں, دنیا کے سارے مسلمانوں کے لیے, لیکن ہماری غائبانہ دعائیں, ناظرین کرام, ہماری جو غائبانہ دعائیں ہیں, یہ دعائیں سبوں کے لیے ہونی چاہیے, سارے اہل ایمان کے لیے, لیکن بالخصوص خصوصیت کے ساتھ ہماری ان دعاؤں کی جو سب سے زیادہ مستحق ہیں وہ ہمارے اپنے گھر والے, ہمارے اپنے والدین, ہمارے اپنی بیوی بچے, ہمارے گھرانے کے لوگ, پھر جو کچھ بھی ہمارے قریب سے قریب ہوتے جاتے رہتے ہیں, پھر ان کے بعد ان کے بعد, یہ ہماری دعاؤں کے سب سے زیادہ مستحق ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث مبارکہ, بالخصوص غائبانہ طور پر کی جانے والی جو دعائیں ہیں, جو آپ سے ثابت ہیں, منقول ہیں, مستند ہیں, ان میں سے ایک بڑی تعداد میں دعائیں ایسی ہیں جو ہمارے گھر والوں سے متعلق ہیں, ہمارے اپنے آل اولاد سے متعلق, ہماری فیملی سے متعلق, ہمارے قریبی رشتہ داروں سے متعلق, حتیٰ کہ انتقال کے بعد بھی اہل ایمان سے ہمارا یہ رشتہ نہیں ٹوٹتا ہے, بلکہ غائبانہ دعا ان کے لیے اور زیادہ ہو جاتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو احادیث مبارکہ ہیں, اپنے آل اولاد سے متعلق, اپنی بیوی بچوں سے متعلق, اپنے ماں باپ سے متعلق, اپنے قریبی رشتہ داروں سے متعلق, اپنے دوست احباب سے متعلق, صحت مند ہوں کہ مریض ہوں, زندہ ہوں کہ ان کا انتقال ہو چکا ہوں, ان دعاؤں کا جو خلاصہ ہے,
یہ جو دعائیں ہیں انشاءاللہ وہ آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. آپ کو یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ غائبانہ کی جانے والی دعائیں وہ مستجاب ہیں. جیسے کہ اس سے پہلے بھی کہا جا چکا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث مبارکہ جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح مسلم میں لے کر آئے ہیں کہ ام الدرداء رضی اللہ عنہا نے کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دعوۃ المرء المسلم لاخیہ بظہر الغیب مستجابہ, کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے لیے اپنے بھائی کے حق میں وہ پیٹھ پیچھے جب دعا کرتا ہے اس کی غیابت میں غائبانہ طور پر مستجابہ, یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ ہیں مستند صحیح مسلم کی کہ وہ مستجابہ ہے, وہ قبول کی جاتی ہے, وہ رد نہیں کی جائے گی, وہ رد نہیں کی جائے گی. تو ہم ہماری ان دعاؤں کا صحیح استعمال کریں, صحیح طور پر فائدہ پہنچائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری زندگی میں جو وسائل رکھے ہیں ہم ان کا استعمال کریں, ہماری اپنی طاقت کے بقدر ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. یہ کیا کچھ معمولی بات ہے کہ ہم اپنی نماز کے اندر, نماز کے باہر, ہم ہمارے چھوٹے موٹے جملوں میں, معمولی سی دعاؤں میں پوری دنیا کے اہل ایمان کو شامل کر لے رہے ہیں, جو آسمان میں بھی ہیں, جو زمین میں بھی ہیں, جو زندہ ہیں, جو مر چکے ہیں, جو آنے والے ہیں. سبحان اللہ, ہماری ان چھوٹی سی دعاؤں میں سب کے سب شامل ہو جا رہے ہیں. بہرحال یہ ساری دعاؤں کے ساتھ ساتھ ہمارے اپنے اہل خانہ کے لیے یہ دعا بہت ہی اہمیت کے حامل ہے. وہ دعائیں ہمیں یاد کرنی چاہیے, کتاب و سنت سے جو دعائیں منقول ہیں ان دعاؤں کو بیٹھ کر کے یاد کرنا چاہیے. بہت ساری دعائیں ہمیں معلوم ہیں, جانتے ہیں ہم, اور ہماری زبان پہ آسانی سے نکل جاتے ہیں اس لیے کہ بارہا پڑھنے کی وجہ سے. یہ بھی ہماری زندگی کی ضرورت ہے, یہ ہماری زندگی کا ایک حصہ ہے. ہمارے بچوں کے لیے ہم دعا نہیں کریں گے تو پھر اور کون دعا کریں گے؟ صرف سامنے دعا کر کے بھیجنے کی بات نہیں, بلکہ پیٹھ پیچھے سب سے زیادہ ضرورت پڑتی ہے دعاؤں کی. ہماری بیوی بچوں کے لیے, ہمارے ماں باپ کے لیے, ہمارے بھائی بہنوں کے لیے, ہمارے دوست و احباب کے لیے, اور ہمارے جو بھی قریب بنتے جائیں گے, پھر بحیثیت ایک ایمانی جو رشتہ بنتا ہے ان کے معاملے میں, ہماری جو غائبانہ دعائیں ہیں یہ ہم بیٹھے بٹھائے لیٹتے ہوئے اور جو ہے نماز میں, نماز کے باہر, ہر اعتبار سے ہم دعا کرتے رہتے ہیں. اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہ دیں, یہ بہت ہی اہم موقع ہے اور بہت نادر موقع ہے. ایسے موقع کا فائدہ اٹھانا چاہیے اور ہماری دعاؤں کا صحیح استعمال ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں ہمارے گھر والوں کو اور جو بھی اہل ایمان ہیں ان کے لیے غائبانہ طور پر بالخصوص اللہ تعالیٰ ہمیں دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ایک دوسرے کا ہمدرد بنائیں. اپنے گھر والوں کے لیے کس طرح کی دعائیں ہونی چاہیے, وہ کون سی دعائیں ہیں, اللہ نے کون سی دعائیں سکھلائی ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طرح سے دعا کرنے کا طریقہ ہمیں دیا ہے, یہ ساری تفصیلات انشاءاللہ آنے والی نشست میں آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.